अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं लाउ टीवी। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जी, ढक्कन वकील ने सरफ खा लिया है और ये सरफ किसने खिलाया है? ये मेरे सोने भाई ने, अहमद शेर जट ने जो है मुंह खोल के पूरा किलो का जो पैकेट था उसके मुंह में डाल दिया है। क्योंकि लाहौर में जो एक केस चल रहा था उसमें बहुत ज़बरदस्त चीज़ जो है अहमद शेर जट ने ऐड कर दी है। वो ये कर दी है कि ये पहले ढक्कन वकील साबित करे कि ये बच्ची ने ही जो है ये दरख्वास्त दी थी अपने वालिदैन के ख़िलाफ़, और ये एक ज़बरदस्त जो है इन्होंने स्टेप उठाया है। और ढक्कन वकील जो है अब मुंह में सरफ लेके सोच सकते हैं आप कि क्या क्या शक्लें बन सकती हैं। बाकी एक दो वीलॉग कल मैंने देखे थे, मुझ तक पहुँचे थे, तो माशाल्लाह जो अदाकारा की तारीफ़ें की जा रही हैं और जनाब मैं कहता हूँ कमाल है जी, उनका तो बहुत बड़ा किरदार है और उसकी गवाही पूरा पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया से गवाही जो मिलती है उनके किरदार की और जिन अल्फाज से उनको नवाजा जाता है, तो इसमें तो कोई शक होना ही नहीं चाहिए कि वो एक अजीम हस्ती हैं। लेकिन किसके लिए अजीम हस्ती हैं, ये उन लोगों को सोचना चाहिए जो आज भी बेशर्मों की तरह और पता नहीं कौन सी शक्ल लेकर आते हैं, कैसे आते हैं। मतलब इतनी बेशर्मी के लिए आपको सर बहुत कुछ लिमिट्स क्रॉस करना पड़ती हैं इंसानियत की। उसके बाद जाके आप ऐसी मसनद पे बैठते हैं जहां रोज़ाना आपको पता हो कि लोग हमें नफ़रत की निगाह से देख रहे हैं या हमें बुरा भला कह रहे हैं, उसके बावजूद भी आप सामने आ जाते हैं। और मैं तो मैंने कहा था कि ये आखिरी ये जो गैंग है ये तो बगैरती की भाई आखिरी मिसाल है। इसके बाद मैंने तो अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा, मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखे ऐसे लोग। आपने शायद देखे हो, बड़े बड़े देखे हैं, लेकिन आ जाते हैं, अल्लाह उनको हदायत दे देता है। लेकिन ऐसे लोग जिनको अल्लाह हदायत ही नहीं देता, ये मैंने कभी नहीं देखे। ये इस केस में मैंने ये पूरी की पूरी टीम देखी है। और एक ज़रूरी बात जो बहुत दिनों से मैं आप लोगों से करना चाह रहा हूँ, छोटे छोटे मेरे वीलॉग्स आते थे लेकिन तफसीलन इसके ऊपर मैंने बात नहीं की क्योंकि कुछ अपडेट्स आप लोगों के सामने हो रही हैं, कुछ मसले चल रहे हैं। इस वजह से बाज़ जगहें ऐसी होती हैं जहाँ पे इंसान को बोलना होता है और बाज़ जगह पे खामोश रहना होता है। और ये बहुत एक अहम मरहला होता है जब इंसान ने उस वक्त सोचना होता है कि इस वक्त किस तरह हालात को बेहतर बनाया जाए। लें जी, वापस चलते हैं हम पिछले दौर में, और अप्रैल से हम स्टार्ट हुए। मैं सिर्फ आपको याद करवाने आया हूँ उन तमाम लोगों को जिनके दिमाग में अब कुछ भी बातें चल रही हैं इस केस को लेकर या देखकर सवालात उठ रहे हैं। मेरा तमाम लोगों से जो मेरे देखने वाले हैं, जो इस मुल्क से बाहर भी हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, हमारा सिर्फ एक मकसद था, हमारा एक कॉज था जिसके लिए हम सब खड़े हुए थे, और वो ये था कि पाकिस्तान में कम उम्र बच्चियों की शादी जो है उसको रोका जाए। ये हमारा सबसे बड़ा मकसद था। और ये मकसद क्यों था? वो इसलिए था कि पूरे पाकिस्तान में हर शहर में ऐसे ग्रोह बने हुए हैं, ऐसे गैंग बने हुए हैं जिसके अंदर मुझे कहने में कोई आर नहीं है क्योंकि ऐसे केसेस हमारे सामने खुद आते हैं। वुकला हजरात भी शामिल होते हैं, पुलिस के लोग भी शामिल होते हैं, निकाह खां भी हैं, और जनाब दूसरे क्या कहते हैं आपके गवाहान भी शामिल होते हैं। ये पूरा ग्रुप होता है और बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से जो है बच्ची को अगवा किया जाता है, फंसाया जाता है, चाहे वो गेम के ज़रिए, चाहे वो चैट के ज़रिए, या कुछ भी करके बच्ची को अपने घर से बाहर निकाला जाता है। और फिर अगर बच्ची ऐसा ना करे तो फिर वो बच्ची तो नहीं रही ना, वो तो फिर समझदार हो गई। तो ये स्पेशली इस उम्र की जो बच्चियां होती हैं उनको ट्रैप किया जाता है और उनसे माली फ़वाइद उठाए जाते हैं। उनमें से कुछ बच्चियां अगवा की जाती हैं, उनमें से कुछ बच्चियां बेशक मर्ज़ी से जाती हैं, लेकिन ज़हरी बात है कि उनको हक़ाइक़ नहीं पता कि आगे जिस बंदे के पास वो जा रही हैं या जिस बंदे ने उन्हें झूठे ख्वाब दिखाए हैं वो उनको ट्रैप कर रहे हैं या धोखा दे रहे हैं।
پھر اس کے بعد 2 یا 3 مہینے کے بعد جو ہے اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے، دوسرے ممالک میں اس کو بیچا جاتا ہے یا اور جو برے کام ہیں وہ کروائے جاتے ہیں۔ تو ہمارا کاز یہ تھا، اور برائے مہربانی تمام لوگ یہ سن لیں کہ ابھی وہ کاز ہمارا مکمل نہیں ہوا۔ ہم جس مقصد کے لیے باہر نکلے تھے ایک مرحلہ اس کا ضرور مکمل ہو چکا ہے، خیر سے بچی جو ہے اپنے والدین کے پاس چلی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام پاکستانیوں کو، تمام والدین کو یہ کامیابی دی ہے۔ یہ خالی مہدی علی کاظمی کی کامیابی نہیں ہے، یہ ہم تمام لوگوں کی جنہوں نے اس میں کوشش کی، ان تمام لوگوں کی کامیابی ہے۔ اس میں یوٹیوبرز بھی ہیں، اس میں صحافی بھائی بھی میرے شامل ہیں، اس میں تمام لوگ شامل ہیں جنہوں نے ایک ایک لمحہ جو ہے دعا کی، جنہوں نے مل کر جو ہے اس بچی کو خیر سے شور ڈال کر اپنے گھر واپس بھجوایا ہے۔ لیکن یہ ایک مرحلہ ہے، اگر اس کے اوپر ہم کھڑے ہو کر کچھ بحث کرنے لگ جائیں گے تو شاید اس مقصد تک ہم نہ پہنچ سکیں اور اس کا فائدہ ہمارے جو مخالفین ہیں وہ اٹھائیں۔ تو اس سے اگلا جو مرحلہ ہے وہ ٹرائل کا ہے، اور پھر اس کے بعد اس سسٹم کے اندر ہمارے جو 100 سال پرانا قانون ہے بچیوں کے لیے بنایا گیا ہے نکاح کے حساب سے، اس میں چینج لانا ہے۔ یہ ہم لوگوں کا ٹارگٹ ہے اور آپ لوگوں نے ابھی پیچھے نہیں ہٹنا۔ میں نے دیکھا ہے بہت سے لوگ جو ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں، وہ صرف یہی کہتے ہیں کہ بچی خیر سے پہنچ گئی۔ نہیں، اصل مقصد جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے اور اس سسٹم کو چینج کرنا ہے۔ رہی بات جو آج کل باتیں ہو رہی ہیں ہونی چاہیے، وہ میں یہ نہیں کہتا، لیکن اس کے اندر ان چیزوں کا تھوڑا سا خیال رکھیں کہ آپ کی کتنی ایفرٹس ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے جب انسان رہ رہا ہوتا تو لڑائیاں بھی ہوتی ہیں۔ ہم سب آپس میں بہن بھائی تھے اس کیس کے اندر، ہم ایک دوسرے کی مجبوری کو سمجھیں، اس کے بعد اس کا حل بھی نکلتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کا حل نہ نکلے، وہ نکل کے رہنا ہے، اس کے بغیر کوئی بھی مطلب اس کا وہ نہیں ہے کہ اس کا حل نہ نکلے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اس کا حل بھی نکلے گا، اور یہ معاملات جو چل رہے ہیں جو لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنے ہوئے، انشاءاللہ یہ بھی بہت جلد جو ہے وہ حل ہوتے مجھے تو نظر آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو بھی نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ بہت زیادہ ہوا تو 1 ہفتے یا 2 ہفتے تک یہ انشاءاللہ یہ تمام مسائل جو ہے ختم ہو جائیں گے، اور اسی طرح یہ سب کچھ ہوگا جس طرح ہو رہا تھا انشاءاللہ۔ لیکن اس کا فائدہ جنہوں نے اٹھانا تھا انہوں نے اٹھا لیا، بس یہ تھوڑا سا تھا۔ آپ کو پتہ ہے میں جب چاہوں جو ہے وہ ویلاگ کر سکتا ہوں، مسئلہ نہیں ہے، لیکن کچھ مراحل ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پہ انسان کو تھوڑی سی خاموشی اختیار کرنی پڑتی ہے، اور خاص طور پر اس جگہ پر جہاں پر دونوں اطراف میں آپ کے پیار کرنے والے، آپ کے چاہنے والے، یا آپ جن سے پیار کرتے ہیں وہ لوگ کھڑے ہوں، تو اس لیے خاموشی بہت ضروری ہوتی ہے۔ اور انشاءاللہ آج بڑی میری تفصیلی بات ہوئی ہے جو بہت اہم شخصیت ہے اس فیملی کے اندر، اور بڑی خوشی ہوئی ہے، اتنی خوشی ہوئی ہے کہ بچی قرآن پاک جو ہے وہ بھی حفظ کر رہی ہے، اللہ کا شکر ہے، خوش ہے، راضی ہے۔ اور جو سب سے بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ بیان کے متعلق بہت باتیں ہو رہی ہیں، بیان کے متعلق بھی جو میں نے باتیں کی اس کے متعلق مجھے پتہ چلا ہے کہ ظاہری سی بات ہے جب عدالت بلائے گی تو پھر وہ بچی جا کے اپنا بیان دے دے گی۔ وہ 26 کو بھی دے سکتی ہے، 27 کو بھی دے سکتی ہے، اور 28 کو بھی دے سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ جو بیان کے متعلق بہت سے لوگوں کے سوالات ہیں، میرا واٹس ایپ بھرا ہوا ہے کہ بچی بیان کیوں نہیں دے رہی، تو وہ بھی انشاءاللہ جب اپنا وقت آئے گا اس کے اوپر آ کے اپنی جو ہے بچی جو ہے وہ بیان دے دے گی۔ بس میرا اس وقت یہ جو میں نے ویڈیو بنائی ہے وہ صرف خاص ان لوگوں کے لیے بنائی ہے کہ برائے مہربانی کہ اس وقت یہ کہنے کہ یہ اچھا، یہ برا، وہ گندا، یہ کرنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ یہ معاملات بیٹھ کے ان کو سیٹل کیا جائے، بیہائنڈ دا کرٹن یہ ساری باتیں کی جائیں۔ گھر کے اندر اگر 2 بھائیوں کی لڑائی ہوتی ہے یا بہن بھائی کی لڑائی ہوتی ہے تو وہ میرے خیال سے باہر بازار میں بیٹھ کے اس چیز کو حل نہیں کرتے، وہ گھر کے اندر ہی حل ہوتی ہیں، اور انشاءاللہ ہو بھی جائیں گی۔ اور سب لوگ بہت اچھے ہیں، اس میں نہ کوئی غدار ہے، ہر بندے نے اپنی ایفرٹ کی ہے، ہر بندے نے دل کھول کے اس کے اندر جو وہ کر سکتا تھا، اس کی جتنی توفیق تھی، وہ چاہے دعائیں تھیں، چاہے وہ ویلاگس تھے، چاہے وہ یوٹیوب تھا، چاہے وہ صحافت تھی، چاہے کچھ بھی تھا، تو اس نے
جتنی اللہ نے توفیق دی تھی اس نے کیا، کوئی غدار نہیں ہے، کوئی چور نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ بہت کارساز ہے اور انشاءاللہ، اور اللہ سے بڑھ کر کوئی بھی بڑا کارساز نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ سارے معاملات انشاءاللہ طے ہو جائیں گے۔ باقی آپ نے ان چیزوں میں نہیں رہنا اور واپس اسی جگہ پہ آ کے کھڑے ہوں آپ لوگ، جیسے مہدی صاحب کے ساتھ کھڑے تھے، ایک کاز کے لیے کھڑے تھے کہ پاکستان میں یہ جو 2 نمبر کام ہے یہ بالکل ختم ہونا چاہیے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔